ہماری جو ڈیمانڈس ہے بہت ہی جینوئن ڈیمانڈس ہیں، ہم کچھ غلط تو مانگ نہیں رہے ہیں، ہماری ڈیمانڈس یہی ہے ریگولرائزیشن، سیونتھ پے کمیشن اور ہریانہ بائی لاز ایکول پے ایکول ورک۔ ہم نے اس اسٹیٹ کے ہیلتھ کو ہم نے 12 سال دیے، ان 12 سالوں میں ہم نے اپنی ہیلتھ تک کھو دی ہے، ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ آج ہمارا پروٹیسٹ کا 12واں دن ہے اور یہ پروٹیسٹ ہم اپنی ڈیمانڈس کو لے کے کر رہے ہیں۔ ہماری پہلی ڈیمانڈ ریگولائزیشن، جس کے لیے ایک اسمبلی کے اندر جو اس ٹائم کے ہیلتھ منتری تھے بالی بھگت صاحب، انہوں نے اس اسمبلی کے اندر یہ بولا تھا کہ انہیں ہم فیس مینر میں ریگولر کریں گے اور ان کی فائل فائنانس ڈپارٹمنٹ میں گئی ہے۔ ہم آج سال ہونے کو آیا ہے، ہمیں لگ رہا ہے کہ اس مندر کی بھی انہوں نے اتنی عزت نہیں رکھی کہ یہ چیز جو بولی تھی مندر کے اندر وہ چیز ہمیں ملنی چاہیے تھی۔ گورنر صاحب کو اتنا ہی بولنا چاہتے ہیں کہ گورنر صاحب اس مندر کی تو تھوڑی رکھیے عزت، کیونکہ جو مرضی ادھر بولا لیکن آپ اس کی عزت دیکھتے ہوئے ہمارے جو مسائل ہیں اس کا حل جلد سے جلد کرنا چاہیے۔ جو ایکٹ کیا ہے،